السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو موائز گیمنگ۔ دوستو ڈرا پزل 2 لیول نمبر 135۔ دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ چلیں جی اسٹارٹ کرتے ہیں۔ بس آپ نے کیا کرنا ہے کہ فرسٹ آف آل یہاں اس کو آپ نے باکس میں رکھنا ہے،